कहता हूँ अपनी आज कोशिश करता हूँ कि वक्त के अंदर ही मजलिस ख़त्म हो। एक और मिल करके सलावत पढ़िए आप ज़रा। आप लोगों को याद हो तो मैं कल जो आयत जो मैंने पढ़ी थी, मिनल मुअमिनीन रिजालुन सदक़ू मा अहदुल्लाह अलैहि फ़मिनहुम मन क़ज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बद्दलू तब्दीला। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मोमिनीन में कुछ मर्द हैं कि जिन्होंने अल्लाह से जो वादा किया उसे पूरा किया। इनमें से बाज़ ऐसे अफराद हैं कि जो इस दुनिया से जा चुके और बाज़ वो हैं कि जो अपने वादे के यानी मौत के मुंतज़िर हैं। वमा बद्दलू तब्दीला, मगर इनमें से किसी एक ने भी अल्लाह से किए गए वादे को बदला नहीं और हमेशा हमेशा साबित कदम रहे। इस आयत के ज़ैल में जो मैंने मौजू आपकी खिदमत में कल पेश किया था वो क्या था? करबला में अवाम व ख़वास का किरदार और हमारे लिए इबरतें। मैंने कल अर्ज़ किया कि अवाम कौन है, ख़वास कौन है। अवाम वही भोले भाले सादे लोग जो हर आवाज़ पर दौड़ पड़ते हैं, जिनमें सूझबूझ सोचने समझने की फ़ैसला करने की सलाहियत नहीं होती, जो किसी भी माशरे की मेजॉरिटी होते हैं, अक्सरियत होते हैं, ये अवाम हैं। ख़वास कौन लोग हैं? ख़वास वो फेमस, रिनाउंड, वेल नोन और मशहूर हस्तियां हैं कि जिनको हर आदमी जानता है, जो हर मुआशरे में एक लीडर का रोल अदा करते हैं और जो हर माशरे के वे ऑफ लाइफ को, वर्क कल्चर को, जो भी आप नाम दें, उसको तय करते हैं, जो डिसीजन मेकिंग का काम करते हैं, जो पॉलिसी बनाते हैं, चाहे वो लिख कर के बाकायदा या चाहे वो जाने अनजाने, बहरहाल चंद लोग होते हैं कि जो आगे रहते हैं। इन खवास की भी मैंने दो किस्में आपकी खिदमत में पेश की थी, एक अच्छे खवास और एक बुरे खवास। कुरान मजीद में इन खवास को मला के नाम से याद किया गया है और मला में भी मैंने अर्ज़ किया था कि कुछ मला अच्छे थे और कुछ बुरे थे। जो बुरे थे उनकी एक पूरी फहरिस्त है। मैंने अर्ज़ किया था कि सूरह आराफ की तकरीबन 70 आयतें, यानी आयत नंबर 59 से लेकर के 129 तक की आयत आप देखें, आपको एक के बाद एक ऐसे मला का, ऐसे लोगों का जो खवास हैं और जो बुरे खवास हैं, जो मनफी रोल अदा करते हैं, उनका तस्करा मिलेगा कि उन्होंने हर नबी का किस तरह से, हर नबी की किस तरह से मुखालिफत की, ये बात। और उसके बाद अच्छे खवास मैंने दो आयत कुरान मजीद से आपके सामने पेश की थी। एक आयत थी जनाब यूसुफ के किस्से से और सूरह यूसुफ से कि जब बादशाह मिस्र ने मशवरा किया अपने वज़ीरों से, तो वहाँ पर भी कुरान मजीद ने मला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ये अच्छे खवास थे। और इसी तरह से बिल्कीस के दरबार में जब बिल्कीस ने अपने वज़रा से, अपने वज़ीरों से मशवरा किया, तो उनको भी कुरान ने मला कहा और ये भी अच्छे खवास थे, इन्होंने अपने हिसाब से अच्छी राय दी थी। इन तमाम बातों के बाद मैंने अभी सिर्फ मैं मौजू को ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि खवास कौन है, अवाम कौन है, और अवाम और खवास की मैंने कल तफसील आपके सामने पेश की। मौजू का दूसरा हिस्सा हमारे लिए इबरतें। क्या है पूरा मौजू? करबला में अवाम व खवास का किरदार और हमारे लिए इबरतें। इबरत का मतलब क्या है, आज इसे एक्सप्लेन करूंगा और उसके बाद कल की मजलिस में भी किसी हद तक कोशिश करूंगा कि इसी मौजू के ऊपर डिस्कशन हो। परसों और नरसों की मजलिस में आप लोग ज़रूर आइएगा। परसों और नरसों की मजलिस केस स्टडी जिसे आप कहते हैं वो होगी। एक झलक आपको दे दूं। झलक क्या है? हम ऐसे लोगों के बारे में बात करेंगे, शिम्र मसलन कौन था, एक झलक ही आपको दे रहा हूं, तो बाकी बातें बाद में होंगी। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का खास सहाबी था। फिर शिम्र कातिल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कैसे बन गया, यही बात करनी है। तो बहरहाल कोई आम, ये बहुत सारे कैरेक्टर्स थे जो करबला में जिन्होंने बड़ा रोल निभाया है और करबला को बदल दिया है। करबला कुछ की कुछ भी हो सकती थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बज़ाहिर जो शिकस्त खाएं, बज़ाहिर भी फतयाब हो सकते थे अगर खवास और अवाम सही रोल निभाते। और इमाम ने जितने भी अपने खुतबे दिए या जितने ख़त लिखे या जितने वसीयतनामा जो छोड़ा, उसमें
इन्हीं अवाम व खवास का तज़किरा बहुत ज़ोर शोर के साथ किया है। तो बहरहाल केस स्टडी करेंगे ये अफराद कि किन्होंने इमाम को मक्के कूफे से बुलाया था और मक्के से इमाम किनके दावतनामे पर गए थे और उन्होंने फिर कैसा रोल प्ले किया, और अच्छे खवास भी कौन थे कि जिन्होंने बेहतरीन रोल प्ले किया। लेकिन फ़िलहाल हम इबरत की बात करते हैं। इबरत का मतलब क्या? आप लोगों को देर तो नहीं हो रही साहब? पहले ये बताइए, एक सलवात पढ़े मिलजुल के। इबरत का मतलब क्या? देखिए, अरबी हमारी उर्दू ज़बान में मैं कभी हो सकता है इन्हीं मजलिसों में बोल जाऊं, लेकिन आप जो है कंटेक्स्ट के हिसाब से इबरत, दर्स, सबक को समझ लीजिएगा कि यहाँ मौलाना क्या कहना चाहते हैं। इबरत का मतलब क्या है अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, लेकिन हमारी ज़बान में इबरत, दर्स, सबक ये सब इंटरचेंजेबली इस्तेमाल होते हैं। लेसन, जिसको आप इंग्लिश में लेसन कहते हैं, एडमॉनिशन कहते हैं, या इस तरीके के दूसरे एग्जाम्पल कहते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन अरबी ज़बान में इबरत और दर्स में फ़र्क है। दर्स का मतलब क्या है? दर्स का मतलब है किसी वाक़े को, जब तारीख़ी हम किसी वाक़े को पढ़ें तो हम उसके सिर्फ उससे पहले ही से मान के चलें कि इस वाक़े से हमें सिर्फ पॉजिटिव लेसन्स ही लेने हैं, नेगेटिव की हम बात ही नहीं करेंगे। या ये कि हत्ता जो नेगेटिव हैं भी चीज़ें, जो मनफी चीज़ें हैं भी तारीख़ की, उसको भी हम पॉजिटिव बना देंगे। इसको कहते हैं दर्स। मैं फिर से दोहरा रहा हूं, दर्स किसी वाक़े के सिर्फ पॉजिटिव पहलू पर, मुस्बत पहलू पर नज़र रखना, इसको कहते हैं दर्स। और इबरत का मतलब क्या है? इबरत का मतलब है किसी वाक़े या तारीख़ी हादसे की मनफी और मुस्बत दोनों पहलुओं पर, पॉजिटिव और निगेटिव दोनों एस्पेक्ट पर निगाह रखना, और पॉजिटिव लेसन्स और नेगेटिव लेसन्स। अब इतना कहने के बाद मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं कि इस्लामी तारीख़, मुअर्रिख़ीन बहुत हैं, हिस्टोरियंस बहुत हैं। इन हिस्टोरियंस में से जो इस तरह से कैटेगराइज किए गए हैं कि पहली सदी के हिस्टोरियंस, दूसरी सदी के हिस्टोरियंस, तीसरी सदी हिजरी के हिस्टोरियंस, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, इस तरह से इनको कैटेगराइज किया गया। आपको बताऊं कि शियों पर रोज़े अव्वल से, यानी पैगंबर के जाने के बाद से ही इतनी ज़्यादतियाँ और इतने जुल्म हुए, इतने परसिक्यूशन हुए कि शियों की बहुत सी तारीख़ या जला दी गई, या फूंक दी गई, या ज़ाया कर दी गई, या दफना दी गई, या मुअर्रिख़ीन को जो हिस्टोरियंस थे उन्हें सताया गया, कत्ल किया गया, तबाह किया गया। इसलिए बहुत मेजर पार्ट ऑफ हिस्ट्री शियों ने जो लिखी थी, जो शिया हिस्टोरियंस ने लिखी थी, मिसिंग है। अब जो तारीख़ मौजूद है उसमें भी जो अब रह भी गई, बची खुची कहूँ जिसे, बची खुची तारीख़ में भी अभी भी जो मौजूद है उसमें भी शियों का कंट्रीब्यूशन बहुत है। तब भी जो बड़े बड़े हिस्टोरियंस हैं, मैं अभी कैटेगराइज नहीं कर रहा हूँ, आपने नाम जिनका सुना होगा, मसलन तबरी का नाम सुना होगा, मसलन इब्न इसहाक का नाम सुना होगा, मसलन इब्न हिशाम का नाम सुना होगा, मसूदी का नाम सुना होगा, इनमें भी मेजॉरिटी क्या है? सुन्नी हिस्टोरियंस हैं। ठीक, एक दो अभी भी शिया कहे जाते हैं और शिया हैं, वो उनकी तारीख कैसे बची एक दास्तान है। खैर, बहरहाल तारीख, जिन मुअर्रिख़ीन की तारीख हमारे पास मौजूद है, शिया हो या सुन्नी, रिगार्डलेस इसके, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ शिया और सुन्नी, जो हमारे पास तारीखें हैं, उन तारीखों को हम भी वही तारीखें पढ़ते हैं जो अहले सुन्नत पढ़ते हैं। जो मजबूर है, हमारे पास हमारी तारीखें बहुत सी मिटा दी गई, कुछ तारीखें हमारी रह गई, और कुछ हमारे अइम्मा ने जो बताया उससे हम करेक्ट कर लेते हैं कि तारीख यहाँ पे गड़बड़ कर रही है, मुअर्रिख़ ने यहाँ पर तासुब से काम लिया है मसलन। बहरहाल जो मैं कहना चाह रहा हूँ गौर से सुने, हम भी उसी किताब को पढ़ रहे हैं और सुन्नी भी उसी किताब को पढ़ रहे हैं, लेकिन सुन्नी तारीख से दर्स लेते हैं और शिया तारीख से इबरत लेते हैं। हम पॉजिटिव और निगेटिव पहलू दोनों पर निगाह करते हैं, और सुन्नी सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव ही चीजों को, बल्कि इससे भी बढ़ जाते हैं, निगेटिव चीजों को भी
पॉजिटिव बना के पेश करते हैं। एक मिसाल, आजकल की जिंदा मिसाल, ये बहुत बड़ा ओरेटर, बहुत बड़ा दानिश्वर माना जाता है जाकिर नायक, इतने पढ़े लिखे आदमी को यजीद के साथ रजी अल्लाह अन्हो कह रहा है। इतना बड़ा आदमी, ये तो बहुत बड़ा थिंकर माना जाता है उनके यहाँ का, वो कह रहा रजी अल्लाह अन्हो यजीद के साथ भी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ भी। ये तो जुल्म है वाक़ईन, कातिल भी ठीक, मकतूल भी ठीक। हजरत अली अलैहिस्सलाम की जंग, इस तरफ अली है, उधर मुआविया। आप पूरी तारीख पढ़े उनकी, इधर लिखा हजरत अली के साथ भी रजी अल्लाह ताला अन्हो और उधर मुआविया के साथ भी लिखा रजी अल्लाह ताला अन्हो। ये तो चलो कि यहाँ पर दो पार्टीज हैं, एक तरफ अली उधर कोई और है, लेकिन बाज मौके पे तो ऐसी हंसी आती है वाक़ईन। एक वाक़या आपको तारीख का पेश करता हूँ, आप गौर से सुने। इस पे तो और भी ज्यादा सितम है वाक़ईन कि उधर वाले ही लोग, उनमें भी जो आपस में एक दूसरे से लड़ रहे हैं, वो सब के सब रजी अल्लाह ताला अन्हो। मिसाल, जंग जमल में इधर अली है, लश्कर अली है, जंग जमल हुई, उधर से कौन कौन आया। इसमें तारीख हो, किसी को बुरा कहने के लिए नहीं बैठा हूँ, ये भी आपको बता दूँ। मैं इस तरह की इख्तिलाफी बातें पढ़ता भी नहीं, जो मौरख़ीन ने लिखा है एग्जैक्टली वही पेश करना चाह रहा हूँ बस। इधर अली हैं और अली का लश्कर जंग जमल में, उधर से कौन कौन आया है, तलहा, जुबैर और हज़रत आयशा, ये लीडर बन के आए उधर के। तलहा और जुबैर के साथ साथ उसी लश्कर में मरवान भी आया है। जंग शुरू हुई, अली के साथियों ने और अली ने जंग करनी शुरू की। जो तमाम जंगों का हश्र होता था, इस जंग का भी हुआ। अभी 2-4 बार अली की तलवार चली थी कि लोगों ने भागना शुरू किया, और अब हर एक को अपनी जान बचाने की फिक्र हुई। भागने लगे लोग, जुबैर भी भागे, तलहा भी भागे। हालांकि यही जुबैर और तलहा तमाम लोगों को जमा करके कहां से, मक्के से बसरे तक लाए थे। कितना फासला है सोचें आप, वहां से लेके आए थे और हजारों लोगों को। और अब जब जंग शुरू हुई तो लीडर ही भाग रहे हैं। मरवान इसी लश्कर में, उधर वाले लश्कर में। मरवान ने भागते हुए देखा तलहा को, तो ख्याल आया कि हम तुम्हारे चक्कर में तो हम आए थे, तुम तो हमें लेके आए थे। जब भागते हुए देखा तो मरवान ने एक तीर कमान में जोड़ करके तलहा का ही मार दिया, बजाय ये कि इधर चलता तीर उधर ही चल गया। उसी तीर से तलहा मर गए। तारीख लिखने वाले मुअर्रिख ने लिखा, हजरत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद कर दिया। ये तारीख है साहब, ये दर्स लिया जा रहा है, तारीख से इबरत नहीं ली जा रही है। आपको किसी चीज़ को बेकार बनाना हो, तारीख क्यों होती है? तारीख से आदमी सीखे। आप सीखने के लिए नहीं तैयार हैं, पहले ही से सोच लिया जो कुछ लिखा सबको ठीक, और यही करते हैं वो। ये उनके यहाँ पहला उसूल ये तय कर लिया अहले सुन्नत ने। मैं उन पर कोई तनकीद नहीं कर रहा हूँ, ये भी बता रहा हूँ आपको, उनकी किताबों में दिखाऊंगा। उन्होंने उसूल तय कर लिया कि हम तारीख के किसी भी कैरेक्टर को बुरा नहीं कहेंगे। पूरी इस्लामी तारीख का हर आदमी अच्छा। और उसके बाद खुद ही ये कह रहे हैं कि पैगंबर की बहुत सी हदीसें पैगंबर के नाम से गढ़ी गई हैं, जाली हैं, रावी झूठे हैं, लेकिन खुद ही फिर ये कहते हैं हम किसी रावी को झूठा नहीं कहेंगे। इसे पूरा इल्म हदीस में पढ़ाई जाती है बहस। हम लोगों को भी जरह तादील कहते हैं कि हम रावी का तो हमारे यहाँ हम तो उधेड़ कर रख देते हैं। रावी किसके साथ उठता बैठता था यहाँ तक भी पहुँच जाते हैं। अकीदा क्या था, सच बोलता था कि नहीं बोलता था, मसलन मुत्तकी था या नहीं था, नमाज पढ़ता था या नहीं था, ये सब तो करते ही थे। कहाँ जाके बैठता था, उसकी सोहबत कैसी थी, ये भी तक पता की जाती बात। लेकिन उनके यहाँ ना, अगर पता चल भी जाए कि शराब खोर था, लेकिन ठीक है भाई तारीख का आदमी है, इसे मानना पड़ेगा। तो उनके यहाँ सिर्फ और सिर्फ दर्स है, हमारे यहाँ इबरत है। सवाल कि हमें फैसला कौन करे कि हमें तारीख से दर्स लेना चाहिए या इबरत लेनी चाहिए। दर्स यानी वही पॉजिटिव चीजें, इबरत पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीजें। हमें क्या लेना चाहिए, कौन फैसला करेगा?
جواب قرآن مجید فیصلہ کرے گا۔ اس قرآن مجید کو تو شیعہ سنی دونوں مانتے ہیں، میں اختلافی باتیں پھر نہیں پڑھ رہا ہوں، اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ آگے یہ کام آنا ہے سب۔ بہرحال تو اس کو تو دونوں مانتے ہیں قرآن مجید کو۔ آئیے قرآن میں دیکھیں کہ قرآن نے بھی تو تاریخ بہت بیان کی ہے، انبیاء کے قصے ہیں، قوموں کے قصے ہیں، تمام بہت سی باتیں قرآن مجید تو ہسٹری بہت سی بھری ہوئی ہے ہسٹری۔ اس ہسٹری کو قرآن نے کس لیے پیش کیا ہے؟ اس سے درس لیا جائے یا عبرت لی جائے؟ سوال یہی ہے۔ آئیے دیکھیں انبیاء کے قصے میں کیا ملتا ہے۔ انبیاء کے قصے میں جتنے پیغمبر آئے ان کا اس وقت کے وہی ملا یا مترفین سے واسطہ پڑا اور ٹکرائے وہ۔ تو پہلا سبق انبیاء کی ہسٹری پڑھیے آپ قرآن مجید میں، ہاں تو اس میں ملے گا کہ انبیاء ظلم کے خلاف تھے۔ ہر نبی ظلم کے خلاف تھا۔ ہر نبی اپنے زمانے کے بادشاہ، معمولاً بادشاہ سارے ظالم ہی ہوتے ہیں، ہر نبی اپنے زمانے کے بادشاہ سے ٹکرایا۔ ہر نبی نے جنگ کی، جنگ کبھی تلوار والی بھی تھی، کبھی زبانی تھی، کبھی عمل سے تھی، لیکن بہرحال ٹکرایا۔ ہر نبی اس نے ایک علم بغاوت بلند کیا اپنے زمانے کے ظالم اور طاغوت کے سامنے۔ ہر نبی نے ثبات قدم اس کے قدموں میں تھا اور وہ ہمیشہ اپنی راہ پر صبر و استقامت کے ساتھ باقی رہا۔ یہ تو پازیٹیو چیزیں ہیں، ٹھیک، لیکن ایک دم ایگزیکٹلی اسی آیت میں ہی آپ کو ملے گا، جیسے کل آیات پڑھ رہا تھا میں، اسی آیت میں قوموں کا تذکرہ ہے۔ ان قوموں نے کیا کیا؟ قوموں کا سارا کردار نگیٹو تھا۔ جناب لوط، وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، قرآن کہہ رہا ہے لوط کا تذکرہ، اور لوط کی بات سنو، لوط کو بھی تو ہم نے بھیجا تھا۔ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، جب انہوں نے کہا اپنی قوم سے أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ، تم کیا فحش کام، بےہودہ کام، بے حیائی والا کام کرتے ہو؟ اور پھر قوم کا جواب، وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا قَالُوا إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوهُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ، اور ان کی امت کا جواب کچھ نہیں تھا سوائے اس کے کہ امت نے کہا کہ لوط کو اس قریے سے، اس بستی سے نکال باہر کرو۔ اب یہ بھی تو پازیٹیو چیز ہے، نگیٹو چیز ہے۔ انبیاء کو برداشت نہیں کر رہی قوم۔ کیا غلط کہہ رہے تھے لوط؟ ایک بیہودگی، ایک بری حرکت کی تو مخالفت کر رہے تھے اور کچھ نہیں کر رہے تھے، لیکن کیا کیا قوم نے؟ کہہ رہی نکال باہر کرو۔ شعیب ہوں، لوط ہوں، ہود ہوں، صالح ہوں، موسیٰ ہوں، عیسیٰ ہوں، جن جن نبی کا تذکرہ آپ سنیں گے اس میں پازیٹیو کے ساتھ ساتھ نگیٹو کیریکٹر چل رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ کیا میں یہ کہوں کہ برادران یوسف نے بہت اچھا کام کیا کہ یوسف کو لے جا کے کنویں میں ڈال دیا؟ آپ نے تو قرآن مجید کھولا ہے، قرآن مجید دیکھیے کیا کہہ رہا ہے، پازیٹیو نگیٹو دونوں باتیں ہیں۔ کیا میں فرعون کے سامنے بھی کہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، موسیٰ کے سامنے حضرت لگاؤں تو کیا فرعون کے سامنے بھی لگاؤں؟ نہیں، قرآن تو کہہ رہا لعنت ہے، قرآن کھول کے لعنت کر رہا تھا۔ قرآن تو پیغمبر کی مخالفت سگا چچا کر رہا تھا تو کہہ دیا تبت یدا ابی لہب، ہاتھ ٹوٹ جائیں دونوں اس کے، ابو لہب کے، سگا چچا، اور قرآن نے کھول کے کہا اللہ ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ ایک طریقے کا قرض تھا، اور کیا تھا؟ تو قرآن مجید ذرا سا بھی لحاظ نہیں کرتا ہے، ہم کو یہ درس دے رہا ہے، درس نہ کہوں سبق دے رہا کہوں، کہ ہمیں تاریخ سے عبرت حاصل کرنی چاہیے، نہ صرف درس۔ بات واضح ہو گئی شاید۔ اور قرآن مجید ہمیں صرف اتنا ہی نہیں کہہ رہا ہے، قصے ہی نہیں بیان کیے ہیں قرآن نے، بلکہ کہیں کہیں پر تو حکم دیا ہے۔ آرکیولوجی بھی ہے قرآن میں، ہاں قرآن نے کئی جگہ پہ 7 جگہ پر ایک طرح سے اور 7 جگہ پر ایک طرح سے میں نے دیکھا۔ 7 جگہ پہ قرآن نے کہا سیرو فی الارض، قل سیرو فی الارض، اے نبی ان سے کہیے جاؤ ٹہلو گھومو اس دنیا میں، دیکھو کیا ہے، سیر کرو، جاؤ دیکھو، فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین، جا کے دیکھو کہ مجرمین کا حشر کیا ہوا، ان کی عاقبت کیا ہوئی۔
اب کہاں ہیں وہ؟ فرعون ہو یا نمرود ہو، وہ جنہوں نے بڑے بڑے پیرامڈس بنائے، وہ کہاں گئے؟ ان کا حشر کیا ہوا؟ جاؤ دیکھو۔ تو قرآن مجید ہم سے کہہ رہا 7 جگہ پر جاؤ، سیر کرو، جاؤ دیکھو، اور دیکھو کس نگاہ سے؟ فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، کبھی آیا مجرمین، جا کے دیکھو جھوٹوں کا کیا حال ہوا، جا کے دیکھو مجرموں کا کیا حال ہوا، جا کے دیکھو مخالفین خدا کا کیا حال ہوا۔ اور 7 ہی جگہ پر قرآن مجید نے یہی بات دوسرے انداز میں کہی، افلم یسیروا فی الارض، کیا یہ لوگ زمین پر گھومے ٹہلے نہیں؟ کیا ادھر ادھر نہیں گئے؟ انہوں نے سفر نہیں کیا؟ کیا نہیں دیکھا زمین پہ کیا ہو رہا تھا؟ کیا فانظروا، کیا انہوں نے نہیں دیکھا؟ کیا نہیں دیکھا؟ یہاں پر بھی وہی بات کہ ان سے پہلے کے لوگ بہت زیادہ قوت والے تھے، بہت زیادہ طاقت والے تھے۔ آج تو ہمارے پاس واقعا نہ آپ کے پاس اتنی دولت ہے، فیڈرل ریزرو میں بھی شاید اتنا پیسہ نہ ہو جو قرآن مجید قارون کے خزانے کی بات کر رہا۔ قارون کا خزانہ کتنا بڑا تھا آپ کو پتا ہے؟ کتنا پیسے والا تھا؟ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ قارون کے خزانے کی کنجیوں کا وزن اتنا تھا، اتنی ساری کنجیاں تھیں، اتنے سارے خزانے تھے، ہر جگہ پہ خزانہ، اتنی کنجیاں تھیں کہ ان کنجیوں کو 40 آدمی اپنے سر پہ اٹھا کے چلتے تھے۔ سوچیں آپ۔ لیکن اس قارون کا حشر کیا ہوا؟ کہاں ہے آج؟ جاؤ دیکھو، قرآن کہہ رہا ہے جاؤ دیکھو۔ فرعون کا کیا حشر ہوا؟ جاؤ دیکھو، جاؤ دیکھو نمرود کا کیا حشر ہوا، اور اس سے شروع کرو اور آج تک والوں کو دیکھو۔ ابھی چند روز پہلے تک تو بڑا پیسے والا مانا جاتا تھا فہد، اب نام بھی نہیں لیتا کوئی اس کا، ایک جگہ پر کوئی نیوز میں کوئی آتا بھی نہیں، چھپتا بھی نہیں، کچھ دکھتا بھی نہیں، کہاں گیا؟ بہت پیسے والا تھا، سارا سب سے بڑا آئل پروڈیوسنگ کنٹری کا مالک بنا بیٹھا تھا، جیسے چاہ رہا تھا پیسے کو خرچ کر رہا تھا، کہاں گیا وہ آخر؟ جاؤ دیکھو۔ لیکن ایک بات آپ کی خدمت میں اور عرض کر دوں، جہاں پر قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے کہ جاؤ دیکھو، یہ بات البتہ تھوڑی سی میری بحث سے ہٹ کے ہے، لیکن چونکہ ہم لوگ ممبر پہ بیٹھتے ہیں اور یہ امامہ پہنایا گیا اس لیے کہ ہمیں آپ کو وہ باتیں بتانی کہ جو ہم آپ کو اور ہم کو انجام دینی عملی دنیا میں۔ کیا ہے کہ جب ہم کسی سفر پہ جائیں، سیر سپاٹا نہ ہو، تفریحی صرف نہ ہو، اگر کوئی آدمی محض صرف تفریح کے لیے، سیر سپاٹے کے لیے، امیوزمنٹ کے لیے، انجوائمنٹ کے لیے، ایکسکرجن کے لیے، ریکریشن کے لیے صرف اور صرف اس لیے جائے گا تو یہ سفر اس کا ممکن ہے کہ سفر حرام ہو۔ آپ اپنے ہر سفر میں، یا تو آپ کا کوئی آفس کا سفر ہے تو بات ہی الگ ہے، لیکن وہ جو سفر جو آپ اپنے سے اختیار کر رہے ہیں اس کو جائز بنانے کے لیے کوئی اس میں ایک ایسا پہلو ضرور پیدا کیجئے، مثلا نیت یہ ہو کہ ہم جائیں گے تو دیکھیں گے کہ پرانے لوگوں کا کیا حشر ہوا، جھوٹوں کا کیا حشر ہوا، ظالموں کا کیا حشر ہوا، تب یہ سفر جائز بنے گا۔ ورنہ اسلام تو عجیب طریقے کا دین ہے، وہ کہتا ہے اگر تمہارا سفر نہیں جائز، تمہارا مقصد نہیں صحیح، تو لاکھ تم حلال پیسے سے بھی گئے ہو، اگر سفر کا مقصد غلط ہے تو نماز بھی قصر نہیں ہوگی، نماز پوری پڑھو گے۔ تو ضروری ہے کہ ہم اپنے سفر کو حلال سفر بنائیں، مقصد صحیح ہونا چاہیے۔ بہرحال میں اپنی بات پر پھر سے لوٹتا ہوں، تو قرآن مجید تو یہ کہہ رہا ہے کہ جاؤ گھومو دیکھو ٹہلو، اور دیکھو کہ گزشتگان کا جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ان کا کیا حشر ہوا۔ ایک آیت میں تو قرآن نے آتے آتے یہ کہہ دیا، بڑی زبردست بات کہی ہے، ہاں غور سے سنیے گا، اگر لوگ گئے ہوتے اور جا کر کے پرانے لوگوں کا حال دیکھتے، حشر دیکھتے، تو اللہ انہیں ایسا دل دیتا کہ جو سمجھدار دل ہوتا، اور ایسا کان دیتا جو سچ میں سنتا۔ یہ کیا مطلب ہے؟ کان تو سب کے پاس ہے، مطلب یہ ہے کہ پھر ایسا دل ہوتا کہ نبی کی بات سمجھ میں آتی، امام کی بات سمجھ میں آتی، قبول کرتا دل، اور پھر ایسا کان ہوتا کہ امام کی بات کو سمجھتا سنتا،
آج ہم بہت کچھ پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں اثر ہی نہیں کرتا، قرآن دعائیں پڑھتے ہیں اثر ہی نہیں کرتی، حدیث پڑھتے ہیں مجھ پر اثر ہی نہیں کرتی۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ میرے پاس وہ دل نہیں کہ جو سمجھتا ہو، وہ نفس نہیں ہے۔ دل کا مطلب یہاں پہ دماغ، روح، نفس، اور نہ وہ کان ہے کہ جن پر یہ بات اترتی ہو۔ ورنہ بعض ایسے لوگ ہوتے تھے کہ جن 1 منٹ میں قرآن پڑھتے ہی چینج ہو جاتے تھے۔ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص آیا اور نبی کے پاس آ کر کے، نبی کے بارے میں بہت سنا ہوا تھا، نبی کے زمانے کی بات ہے، آیا، ابھی مسلمان نہیں ہے، آیا نبی سے آ کے بات چیت کی اور بات کر کے فوراً ہی مطمئن ہو گیا، فوراً ہی مسلمان ہو گیا۔ جیسے ہی مسلمان ہوا، کلمہ پڑھا، کہا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے یہ بھی بتائیے بھائی، مسلمان بننے کے بعد میں نے کلمہ پڑھ لیا، اب کیا کرنا ہے؟ تو نبی معمولاً یہی کرتے تھے کہ اپنے کسی صحابی کو کہتے تھے کہ جاؤ اسے سورہ سکھاؤ، نماز اس کو سکھاؤ۔ وہ صحابی کنارے لے گئے ایک کہ اس کو سورہ سکھائیں، اور اس نے پہلا ہی سورہ جو سکھایا وہ کون سا سورہ سکھایا؟ سورہ زلزال، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها۔ جب اس نے یہ سورہ سکھایا جس کا ترجمہ آپ سوچیں، وہ قیامت کے بارے میں، جب زمین میں زبردست زلزلہ آئے گا، ابھی تو 7 اسکیل کا آیا، یہ حال ہو گیا 80 میں، اس وقت شاید 700 کا آئے گا قیامت کے دن۔ وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، اتنا زبردست زلزلہ آئے گا کہ نیچے سے زمین سب کچھ اگل کے باہر نکال دے گی۔ وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا، اس دن ایک خاص انسان، کہا جاتا ہے کہ یہ امیر المومنین علیہ السلام ہوں گے، فرمائیں گے اس زمین سے مخاطب ہو کر کے، مَا لَهَا، تجھے کیا ہو گیا؟ تو کیا کرے گی زمین؟ صرف یہی نہیں کہ اپنے خزانوں کو نکالے گی، اپنی سب چیزوں کو اگل دے گی، بلکہ یہ بتانا شروع کرے، بولنے لگے گی یہی زمین، یہ بتانا شروع کرے گی کہ اس کے اوپر کیا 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 گیا، کون کون سے ظلم ہوئے، کون کون سی اچھائیاں ہوئیں، سب پوری گواہ بن جائے گی۔ اس کے بعد آتے آتے ایک جگہ پر اسی سورہ میں آخر میں کیا ہے؟ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، بس یہ جان لو کہ جس نے ایک ذرہ برابر بھی نیک عمل کیا ہوگا اسے اس کی جزا ملے گی، اور جس نے ایک ذرہ بھی برائی اور ظلم کیا ہوگا اور گناہ کیا ہوگا اسے اس کی سزا ملے گی۔ اس نئے مسلمان نے، نو مسلم نے یہ بات جیسے ہی سنی، وہ اٹھ کے چل دیا۔ صحابی آئے رسول سے شکایت کرنے کے لیے، یا رسول اللہ، یہ آج کا جو نو مسلم تھا، یہ تو اس کے پاس تو بالکل صبر نہیں تھا، ابھی تو ایک ہی سورہ یاد کرایا چلا گیا۔ پیغمبر نے فرمایا کیا یاد کرایا؟ بتایا یہ والا سورہ۔ پیغمبر کی نگاہ اس آدمی پہ، پیغمبر اپنے علم غیب سے دیکھ رہے ہیں وہ کیسا جا رہا ہے۔ فرمایا رجع فقیہن، تمہیں کیا معلوم یہ فقیہ بن کے لوٹ رہا ہے، اس نے دنیا کا سب سے بڑا درس لے لیا۔ اسلام سارا تو یہی ہے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے ایک ذرہ بھی نیکی کی اسے اس کی جزا ملے گی، جس نے ایک ذرہ بھی برائی کی اسے اس کی سزا ملے گی۔ یہی تو سارا اسلام ہے۔ اس نے اس بات کو سنا نہیں ہمارے آپ کی طرح، دل میں اتر گئی اس کے، وہ جان گیا کہ نیکی اور برائی کی سزا و جزا ہے۔ بس یہی اسلام ہے، سارا اسلامی یہی ہے۔ تو بہرحال اگر قرآن کہہ رہا لوگ سفر کرتے تو اللہ یہ بھی ممکن ہے انہیں ایسا دل دے جو سمجھدار دل ہو، ایسا کان دے جو سننے والے کان ہو۔ قرآن مجید بہرحال ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ نہ صرف تاریخ سے درس لو بلکہ عبرت بھی لو۔ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کربلا ایک تاریخ ہی ہے، تاریخی نگاہ سے بھی دیکھیں گے، ہماری عقیدت بھی اس سے وابستہ ہے، لیکن تاریخی اعتبار سے ہم کربلا سے درس لیں یا عبرت لیں؟ صرف امام حسین علیہ السلام کے چند ان اصحاب کا کہ جن کو ہم 72 کہتے ہیں انہی کا تذکرہ کریں، یا ان لوگوں کا بھی کہ جنہوں نے امام کو دھوکہ دیا، امام کے ساتھ خیانت کی، جو امام کو چھوڑ کے گئے، جن سے امام نے نصرت طلب کی لیکن امام کی بات پر، ان کی دعوت پر لبیک نہیں کہا؟ بہت بڑا کردار انہوں نے نبھایا ہے۔ عزیزوں،
اسلام اسٹوری ٹیلنگ کا فار دا سیک آف اسٹوری ٹیلنگ مخالف ہے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. یہ میں نے کل بھی وہ شعر پڑھا تھا اور یاد رکھیے گا اس شعر کو. وہ شعر یہی ہے، پھر سے پڑھ رہا ہوں کہ فرش شبیر سے کردار بنا کر اٹھو، فرش شبیر سے کردار بنا کر اٹھو، ذکر شبیر نہ دوہراؤ کہانی کی طرح. یہ کہانیاں پڑھنے کے لیے نہیں ہے، اسٹوری ٹیلنگ نہیں ہے، داستان گوئی، قصہ گوئی نہیں ہے. یہاں تک کہ آپ یاد رکھیے گا یہ بات تاریخ میں ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں، ایک صلوات پڑھیں ان کے لیے. ایک ہر زمانے میں، آج کل کا تو انٹرٹینمنٹ ٹی وی ہے نا، انٹرنیٹ ہے، یہ ہے وہ ہے. اس زمانے میں یہ سب چیزیں نہیں تھیں، نہ ریڈیو تھا، نہ ٹی وی تھا، نہ انٹرنیٹ تھا. انجوائمنٹ، انٹرٹینمنٹ، امیوزمنٹ کے لیے کیا تھا؟ کچھ لوگ ہوتے تھے کہ جو قصہ بیان کرتے، اس شہر سے اس شہر گئے، اس شہر سے اس شہر گئے، اس بستی سے اس بستی، اس بستی سے اس بستی، اور وہاں جاتے تھے، لوگوں کو اچھے اچھے قصے سناتے تھے، فکشن جن میں کوئی حقیقت بھی نہیں. امیر المومنین نے ایسے ہی ایک شخص کو مسجد کوفہ میں دیکھا کہ مسلمانوں کو قصہ سنا رہا. امام نے اسے منع کیا کہ اسلام میں یہ سب جائز نہیں ہے، فکشن تھا. امام نے فرمایا کہ یہ اسلام میں صحیح نہیں ہے. کیوں نہیں صحیح ہے امیر المومنین؟ اگر ہم اسلام کی اسپرٹ کو سمجھیں نا تو سب چیز صحیح ہو جائے گی. اسلام چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں ایک مقصد ہو، ایک گول ہو، ساتھ ہی ساتھ وہ چیزیں پڑھیں کہ جو آپ کی انسانیت میں ترقی پیدا کرے. یہ نہیں کہ ٹائم پاس کوئی چیز نہیں ہے ایسے سمجھ لیں، واقع نہیں. ہاں بہرحال اسے منع کیا، وہ نہیں مانا، پھر آیا 2-3 بار جب منع کر دیا پھر بھی آیا وہ، تو روایت میں لکھا ہے کہ امیر المومنین نے اسے مار پیٹ کے مسجد سے نکال دیا. امام جعفر صادق علیہ السلام نے، قصاص، اسٹوری ٹیلرز جو ہوتے تھے، قصاص جنہیں کہتے تھے، ان کے اوپر لعنت کی ہے، لعنت کی ہے. کیوں؟ اسلام چاہتا ہے کہ انسان کی زندگی میں ڈائریکشن ہو. وہ سٹوریز، وہ فکشن بھی جائز ہے، وہ فکشن بھی ٹھیک ہے کہ جو آپ کے اندر آپ کو انکریج کرے اچھے کام کے لیے، ہمت افزائی کرے، حوصلہ افزائی کرے نیکی کی طرف. لیکن فکشن، محض فکشن کہ جس سے کچھ نہیں بننا ہے، زندگی میں کوئی چینج نہیں آنا ہے، یہ بیکار ہے، ٹائم کا ویسٹیج ہے. آپ کی عمر، ہماری عمر، ایک ایک لہجہ ہیرے اور پنے سے زیادہ قیمتی ہے، لیکن ہم سمجھیں تب. بہرحال تو اسٹوری ٹیلنگ نہیں ہے، نہ قرآن اسٹوری ٹیلنگ کر رہا ہے، نہ تاریخ سے ہمیں ایسی توقع ہونی چاہیے، نہ یہ عزاداری. یاد رکھیے کہ ہر ایک ہم میں سے اسٹوریز پڑھتا ہے. کربلا ایک واقعہ ہے، ایک داستان وہ بھی ہے، ایک اعتبار سے تاریخی واقعہ ہے. سننے والے لوگ بھی ہیں، پڑھنے والے لوگ بھی ہیں. لیکن میں مثال دیتا ہوں آپ کو کہ ہر ایک کے دیکھنے کا اینگل الگ ہوتا ہے. ایک پھول مالی اسے کسی نگاہ سے دیکھے گا، باغبان اسے کسی نگاہ سے دیکھے گا، لیکن ایک باٹنسٹ اسے کسی نگاہ سے دیکھے گا. ایک فلورسٹ جو اس کو کاٹ کر کے گلدستہ بناتا ہے کسی نگاہ سے دیکھے گا، اور ایک شاعر اسے کسی اور نگاہ سے دیکھے گا. پھول ایک ہے، دیکھنے والے بدل رہے ہیں. مالی کسی اور نگاہ سے دیکھ رہا ہے، باٹنسٹ، فلورسٹ، اور اس کے علاوہ بھی آگے آپ پینٹر، آرٹسٹ، ہر آدمی کا نقطہ نظر الگ ہے. لیکن ان میں سے کون صحیح ہے؟ ہم فیصلہ، یہ تو ایک مثال ہے. صحیح وہ ہے کہ جو اس پھول یا اس واقعے کے ہر پہلو پہ نگاہ کرے. بس عزیزوں، میں اپنی منزل پہ آ گیا. ہمیں کربلا کو اس اینگل سے دیکھنا چاہیے کہ جس سے ہماری زندگی میں چینج آئے.
अगर ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आती है तो फिर या तो हमारे पास वो समझदार दिल नहीं है, या मुझ जैसे इंसान की ज़बान में तासीर नहीं कि जो आप तक बात को पहुंचा सकूं, या फिर हम सब के पास वो कान नहीं है कि जो सब सुनने के बाद भी जिन पर असर न पड़े। एक मिल करके सलवात पढ़ दीजिए। हमारे पास अगर वो कान होते, वो दिल होता तो हम समझते। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक ज़बरदस्त जुमला है रोज़े आशूर। हमने आपने देखा है किसी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने? इमाम को हम में से किसी ने नहीं देखा। 1400 साल बाद उस वाक़े को सिर्फ पढ़ा जाता है, आंसू बहने लगते। एक शहादत करबला की कल बात भी हो रही थी, एक शहादत जनाब अली असगर की तमाम शहादतें अगर अलग कर भी दी जाएं, किसी गैर मुस्लिम के सामने आप पेश कर दीजिए, वो रोने लगेगा, रोने लगता है, बेसाख्ता रोता है कि अरे 6 महीने के बच्चे के साथ ऐसा हो गया। तो फिर ये यजीदी लश्कर रो क्यों नहीं रहा था? आपने वो सुना मसाइब में रोया, तो फिर तीर क्यों मारा? फिर ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुजस्सम मौजूद थे, नबी का नवासा था। चलो नबी का नवासा, ये सारे रिश्ते कि अली का बेटा था, फातिमा का लाल था, ये सारे रिश्ते हम अलग करते हैं। एक नेक इंसान तो था, एक नूरानी इंसान तो था, एक ऐसा इंसान तो था जिसने अभी अभी नमाज पढ़ी है, अल्लाह के सामने सर झुकाया है। इमाम ने खुतबे दिए, उस आखिरी लहजे तक उम्मत को ठीक करने की कोशिश की है। ये भी बता दें आपको, आखिरी जुमला भी इमाम का इस्लाह उम्मत के लिए था, अम्र बिल मारूफ था, नही अनिल मुनकर था। लेकिन एक जुमला इन्हीं जुमलों के बाद कहा कि तुम पर मेरी बात इसलिए असर नहीं कर रही है कि कद मुलअत बुतूनुकुम मिनल हराम, कि तुम्हारे पेट जो है ना हराम से भरे हुए हैं। इसलिए मासूम की बात भी हो, मैं मासूम कह रहा हूं, वो जबान कितनी पाक जबान थी जिससे वही के अल्फाज निकलते थे, जिससे निकले अल्फाज बास के दिल में ऐसे उतरते थे कि 1 मिनट में चेंज हो जाते थे। फिर वो उस पूरे मजमे पर असर क्यों नहीं कर रहे थे? जवाब यही, कद मुलअत बुतूनुकुम मिनल हराम, तुम्हारे पेट हराम से भरे हुए। ये रिस्क, ये दाना, ये रोजी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इंसान की जिंदगी में। हमें अपनी रोजी पर ध्यान देना चाहिए, हमें अपने रिस्क पर ध्यान देना चाहिए कि हम क्या कमा रहे हैं, क्या खा रहे हैं। आप कहते हैं बच्चों की तरबियत, इसमें बड़ा दखल है हमारे खाने का, हमारी आमदनी का। हमारी आमदनी कैसी है सोचना चाहिए, उसे चेक करना चाहिए। मैं भी अपने को शामिल कर रहा हूँ, आपसे अलग नहीं करता हूँ। हाँ, सबसे पहले मुझे अपने नफ्स को ठीक करने की ज़रूरत है, अपनी आमदनी को सही करने की ज़रूरत है। लेकिन हुजूर वाला जो हुसैन कह रहे थे उसका असर क्यों नहीं हो रहा था? मैंने अर्ज़ किया कि हर वाक़े को देखने का अलग एंगल होता है, और मिसाल दी कि फूल को हर आदमी देखता है, एक आम इंसान देखता है तो उसे उतना अच्छा भी नहीं लगता शायद, लेकिन अत्तार देखता है तो उसे पता रहता है कि इस फूल में फलां इत्र है। और एक आर्टिस्ट और पेंटर और देखता है तो देखता है इस तरह की खूबसूरती, और एक शायर देखता है तो उसके ऊपर शेर कह देता है। करबला को कई एंगल से देखा गया। क्या हमारी शहजादी ने करबला को देखा? जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, आपको मालूम है तारीखी जुमला इस शहजादी ने कहा है दरबार इब्न ज़ियाद में। याद रखिएगा इस जुमले को। करबला क्या है, शहजादी ने एक जुमले में कह दी। इब्न ज़ियाद के दरबार में शहजादी गई, किस हालत में थी आपने सुना हुआ है। रसन बस्ता थे सारे कैदी, चादरें छीनी जा चुकी थी, और उससे बड़ी मुसीबत यह थी कि लोगों के सामने इनका तारुफ कराया जा रहा था। उस तारुफ के दरमियान एक बीबी, लिखा हुआ है कि तमाम बीबियों के पीछे छुप रही थी। अभी तक हया है, शर्म है, छुप रही हैं।
پوچھ لیا ابن زیاد نے یہ کون ہے؟ جواب ملا کہ یہ علی کی بیٹی زینب ہے۔ اب دیکھیں یہاں تک حیا اور تقاضائے حیا تھا۔ اب اس کے بعد اس نے ایک چبھتا جملہ کہا، بات چیت شروع ہوئی، چبھتا جملہ، دوسرا ہی تیسرا جملہ، کربلا دیکھی؟ میں اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، ابن زیاد نے ایسے ہی کہا، کربلا دیکھی زینب تم نے؟ کیا حشر ہوا تمہارے گھر والوں کا؟ کیسی لگی کربلا؟ جواب دیا، کیا تاریخی جواب ہے، وما رمیت الا جمیلا، تیری نگاہ میں کربلا رسوائی تھی، مجھے کربلا میں سوائے حسن کے کچھ نہیں دکھا، سوائے خوبصورتی کے کچھ نہیں دیکھا زینب نے وہاں۔ واقعاً خوبصورت ترین جگہ تھی کربلا۔ اس جملے کے بعد آپ سوچئے گا یہ جملہ کیا کہہ دیا شہزادی نے۔ ہاں عزیزوں، شہزادی کون تھی کہ جس کو اس طرح سے کربلا دکھ رہی تھی؟ روایت میں لکھا ہے کہ جب ان کی ولادت ہوئی تھی اور جب اس نومولود کو، اس شہزادی کو پیدائش کے بعد رسول نے گھر میں آ کر مانگا تھا کہ لاؤ وہ جو بچی پیدا ہوئی ہے، اے فاطمہ اسے میری آغوش میں دو۔ آئی آغوش میں۔ دیکھیے عجیب بات ہے، اس شہزادی کے اوپر ہر معصوم روتا تھا، قبل کربلا بعد کربلا معصوم روتا تھا، ہر معصوم۔ آئے اور لا کر کے اس بچی کو یعنی جناب زینب کو رسول کی آغوش میں دیا گیا۔ رسول نے آغوش میں لیا، رونا شروع کر دیا۔ اب جناب فاطمہ زہرا پڑھی، اے بابا کیا بات ہے، آخر میں اپنی جس اولاد کو آپ کی آغوش میں دیتی ہوں آپ رونے لگتے ہیں، آپ گریہ کرتے ہیں۔ جب میں نے حسن کو آپ کی آغوش میں دیا تھا آپ نے گریہ فرمایا تھا اور کہا تھا کہ اسے لوگ زہر سے شہید کریں گے۔ جب میں نے حسین کو آپ کی آغوش میں دیا تو آپ روئے اور آپ نے کہا کہ اسے کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکا اور پیاسا قتل کیا جائے گا۔ اے بابا کیا میری بچی بھی مار دی جائے گی؟ کیا اسے بھی قتل کیا جائے گا؟ نبی نے فرمایا کہ نہیں، اے میری لاڈلی، یہ تیری بچی ہوگی کہ جس کے بازوؤں میں رسن باندھ کے پھرایا جائے گا۔ یہ تو رسول روئے، اور رسول کیا روئے، علی روئے، فاطمہ روئیں، حسن روئے، حسین روئے، لیکن اب اسی بچی کے بارے میں حسین کب روئے؟ دیکھیے قافلہ جس وقت شام کے بازار میں تھا، سارے موقع پر امام حسین علیہ السلام کا سر آیات کی تلاوت کر سکتا تھا۔ کربلا سے کوفے آئے، سر امام حسین علیہ السلام نیزے پہ تھا، اور پھر اب کوفے سے کربلا آئے قیدی، سر نیزے پہ ہے، امام آیات پڑھ سکتے تھے اسی نیزے کے اوپر سے، لیکن اب تک کہیں پر آیات کا تذکرہ نہیں ملا۔ جب شام میں بازار سجایا گیا تھا، 3 دن تک سجایا گیا تھا، کس لیے؟ ارے فاطمہ کی بیٹی کا تماشا دیکھنے سجایا گیا تھا، اور اب شہزادی اور ساتھ ساتھ دوسری سیدانیاں لائی جا رہی شہر میں۔ ایک بار شہزادی نے شمر سے کہا کہ اے شمر، میں تجھ سے، کہیں پہ لکھا یہ بات جناب ام کلثوم نے کہی، کہیں لکھا جناب زینب نے، بہرحال ان دونوں میں سے کسی ایک شہزادی نے، اے شمر میں تجھ سے ایک گزارش کرتی ہوں۔ کیا بتاؤ کیا گزارش ہے تمہیں؟ بس اتنا کر دو کہ جن نیزوں پہ سر ہے ان کو ہمارے ناکوں سے دور کر دو اور آگے آگے انہیں لے چلو۔ کہ کیوں؟ کہ لوگوں کی پھر نگاہ انہی سروں کی طرف ہوگی، ہماری طرف نہیں ہو۔ لیکن شمر اتنا ظالم تھا کہ جو اہل بیت چاہیں وہ اس کا الٹا کرتا تھا۔ کہا اسی کے لیے تو 3 دن تک شہر سجایا گیا ہے کہ تمہارا تماشا دیکھا جائے، نہیں ان نیزوں کو تمہارے ناکوں کے ساتھ ہی لے جایا جائے گا۔ اور اب سر امام حسین علیہ السلام جناب زینب کے ناقے کے پاس لے کے چلے۔ یہ وہ موقع تھا
شاید میں سمجھتا ہوں اسی وجہ سے کہ حسین چاہتے تھے کہ میری بہن کا تماشا نہ دیکھا جائے۔ اب یہاں پر سر گویا ہوا اور حسین نے آیات پڑھنی شروع کی۔ چاہتے یہ تھے کہ تمام لوگ مجھے دیکھیں اور زینب کو نہ دیکھا جائے۔ ہاں عزیزو، بھائی کو مرنے کے بعد بھی بہن کے پردے کا اتنا خیال۔ اور اب ایک واقعہ، ایک خواب ہے کہ جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ اس آخری امام کو کتنا خیال تھا جناب زینب کے پردے کا۔ ایک بہت بڑے عالم حاج ملا سلطان علی وہ کہتے ہیں کہ ایک بار میں نے خواب میں اس آخری امام کو دیکھا، اور اب میری جو بات چیت شروع ہوئی تو میں نے کہا حضور، میں نے زیارت ناہیہ میں وہ زیارت کے جو آپ نے امام حسین اور کربلا والوں کے لیے پڑھی، اس میں ایک جملہ پڑھا ہے۔ آپ نے فرمایا ہے فَلَأَنْدُبَنَّكَ صَبَاحًا وَمَسَاءً، ارے اے حسین اور آئے حسین والوں، ہم دن اور رات تم پہ روئیں گے۔ تو یہ بتائیے آقا، یہ جو آپ خون کے آنسو رونا چاہتے ہیں، یہ بھی امام نے فرمایا تھا بدلت دموع دمن، میں دن اور رات روؤں گا کربلا والوں پر اور آنسو کے بجائے خون کے آنسو روؤں گا۔ اے آقا یہ تو بتائیے کہ آپ کس مصیبت پر خون کے آنسو روتے ہیں؟ کیا وہ مصیبت علی اکبر کی شہادت تھی؟ جواب دیا بس تم یہ جان لو کہ وہ مصیبت علی اکبر کی شہادت سے بڑی تھی۔ اگر علی اکبر نہ شہید ہوتے تب بھی میں خون کے آنسو روتا۔ پھر پوچھا کیا وہ ابو الفضل العباس کی شہادت تھی؟ جواب دیا کہ اگر ابو الفضل العباس بھی شہید نہ ہوئے ہوتے تب بھی میں اس مصیبت پر روتا۔ آخر میں یہ پوچھتا ہے آقا کیا وہ حسین کی شہادت تھی؟ کہا اگر میرے جد حسین بھی نہ شہید ہوئے ہوتے تب بھی میں خون کے آنسو روتا اس مصیبت پر۔ اب اس نے سوال کیا کہ پھر وہ آخر کون سی مصیبت تھی؟ جواب دیا امام نے وہ زینب کی اسیری اور بازاروں میں گھمایا جانا۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير۔ ماتم حسین۔